ज़मायर मुनफसिला मरफुआ। अच्छा, इनकी मैं आपको तफसील बताता हूँ। मुनफसिला होती है फसल वाली, मिलाने वाली, और यानी अलग लिखी जाती है। दूसरी मरफुआ रफा की हालत में होती है, फाइली हालत में होती है। इनकी पूरी तफसील है, वो मैं आगे आपको बताता हूँ। जुमला में इस्म ज़ाहिर की तकरार से बचने के लिए ज़मायर का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरे अल्फाज से फासले पर लिखी जाती हैं और हालत रफा में होती हैं। अच्छा, ये वो ज़मायर हैं जो अभी हमारे सामने आएंगे। वो ज़मायर भी उसके बाद हम पढ़ेंगे जो साथ जुड़ी हुई होगी, फासले पर भी नहीं होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है ना, दूसरे अल्फाज से फासले पर लिखी जाती हैं और हालत रफा में होती हैं। अच्छा, ये हालत रफा वाली भी होंगी और फासले पर भी होंगी, ये जो अभी हम पढ़ने लगे हैं। लेकिन इसके बाद अगला सेट हम पढ़ेंगे ज़मायर का, जो जो है नसब वाली भी होंगी और जर वाली भी होंगी। यानी हालत मफूली हालत वाली भी ज़मायर आएंगी और इजाफी हालत वाली भी ज़मायर आएंगी, वो भी हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो गुफ्तगू से मुताल्लिक तीन इम्कानात होते हैं। या तो उसकी बात हो रही है जो गायब होता है, जो यहाँ पे मौजूद नहीं होता, या उसकी उससे बात हो रही होती है, उससे हुक्म दिया जा रहा होता है, या उससे बात की जा रही होती है जो सामने मौजूद होता है, या मुतकल्लिम जो बात कर रहा होता है। ये तीन इम्कानात होते हैं। अब इन तीन इम्कानात के लिए कौन कौन सी ज़मायर इस्तेमाल होती हैं, वो अब हम आगे देखते हैं। उर्दू में हम वो और उस इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी, जिसके लिए अरबी में सिर्फ एक जमीर इस्तेमाल होती है, हुआ। ठीक है जी, हुआ, हुमा और हम। तीन किस्म की होती हैं, लेकिन वो वाहिद तस्निया और जमा के लिए होती है। लेकिन असल में वो और उस हम वाहिद के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, तस्निया के लिए भी जमा कर अपना, और जमा के लिए भी हम वो और उस इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो वो और उस, यानी हम हुआ के लिए भी एक के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, वो और उस, और वाहिद के लिए भी वो और उस, जमा के लिए भी वो और उस, और तत्निया के लिए भी वो और उस हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अब आपको मैं बताऊं, यहाँ पे वो और उस, हुआ इन दोनों का काम देता है, हुमा इन दोनों का काम देता है, हम इन दोनों का काम देता है। अभी हम ज़मायर देखेंगे तो फिर देखिए। अच्छा, तू और तुम भी हम इस्तेमाल करते हैं, तू और तुम हाजिर की ज़मायर। और इसी तरह मैं और हम इस्तेमाल करते हैं, ये ज़मायर हैं हमारी उर्दू की। तू और तुम, मैं और हम, ठीक है जी। अच्छा, अब आप देखें, हुआ, हुआ का मतलब वो एक मर्द, हुमा का मतलब वो दो मर्द। देखे ना, वो, मैं कह रहा हूं ना, हम का मतलब वो सब मर्द। अगर हम उर्दू में कहते तो फिर क्या, वो वो वो, या हम ये कहेंगे उसने कहा, उसने कहा, उसने कहा, उसके साथ फेल लगाएंगे तो फिर उस इस्तेमाल करेंगे ना। लेकिन अभी हम क्या कह रहे हैं, वो वो एक, वो दो, वो सब। अच्छा, अब आप जरा गौर करें, हिया, हिया वो एक औरत। वैसे तो क्या होगा, वो एक मुअन्नस, लेकिन औरत मैं कहूंगा तो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा, मुश्किल नहीं है। तो उसमें ये औरत में जो है मुअन्नस सारी चीजें आ जाएंगी, लेकिन औरत क्योंकि जाना पहचाना लफ्ज है तो इंसान समझता जल्दी है। बस ये चीज ध्यान में रखें। हिया वो एक औरत, हुमा वो दो औरतें, हुन्ना वो सब औरतें, अंता तू एक मर्द, अंतुमा तुम दो मर्द, अंतुम तुम सब मर्द, अंती तू एक औरत, अंतुमा तुम दो औरतें, अंतुन्ना तुम सब औरतें, अना मैं एक मर्द या मैं एक औरत, नहनु हम दो मर्द या हम दो औरतें। और नहनु ये यहाँ पे इस खाने में भी आएगा और अगले खाने में भी आएगा। अगले खाने में जमा के लिए और इस खाने में तस्निया यानी दो के लिए। नहनु हम दो मर्द या हम दो औरतें, नहनु हम दो मर्द या हम अपना हम सब मर्द या हम सब औरतें। अब आप देख लें, ये नहनु दो मर्दों और दो औरतों के लिए भी इस्तेमाल होता है, और जमा ज्यादा मर्दों और ज्यादा औरतों के लिए भी एक ही लफ्ज, एक ही जमीर
नहनु इस्तेमाल होता है। ठीक है जी। अच्छा, अब आपको परेशानी होगी कि भाई ये हमसे याद कैसे होगी, इतनी सारी हैं, ये 13 ज़मायर हमारे सामने लिखी हुई हैं, अगर नहनु हम इस खाने में भी लिख लें और आखिरी खाने में भी लिख लें तो फिर 14 हो जाएंगी। अच्छा, इस तरह क्या है कि हमें याद कैसे होंगी? याद करने का बेहतरीन तरीका फिर मैं आपको कहूंगा कि लिखें आप। ठीक है, पहला लिखें। पहले तो 3 4 5 दफा वैसे बंदा पढ़ लेता है ना, हुआ। अच्छा, साथ माना के साथ पढ़िएगा। चाहे अभी आप अपनी उनके ऊपर लिख भी लें जो आपके पास पीडीएफ मौजूद है, साथ हुआ के साथ वो एक मर्द, हुमा के साथ वो दो मर्द। अच्छा, इस तरह लिख लें, या अगर आपको किसी हद तक अंदाजा हो गया हो, जैसे मैं अभी 2 3 दफा पढ़ूंगा, अगर याद हो जाए तो फिर बेशक लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इनको 5 6 दफा आप पढ़ें माना के साथ। फिर तरीका क्या है इसको याद करने का कि हुआ एक, आप यानी खाली ऐसे टेबल आप बना लें, उसके अंदर शुरू में हुआ लिखें, हुआ के बाद हुमा, हुम, खुद, बगैर देखे लिखें। अच्छा, जहां पे आप अटके इसी उसमें से देख लें डायरेक्ट, यानी ये जो आपके सामने टेबल बनी हुई है इसी में से देख लें और फिर लिख लें। अच्छा, अब आप दोबारा जब लिखेंगे ना, दोबारा आपको पहली दफा अगर मिसाल के तौर पर 14 जमायर में से आपने 4 लिख ली थी, तो दूसरी दफा जब आप लिखेंगे तो 6 या 8 लिख लेंगे। तीसरी दफा जब आप लिखेंगे तो 10 या 11 लिख लेंगे। और चौथी दफा जब आप लिखेंगे तो फिर यह है कि एक दो आपको नहीं आती होगी, और पांचवी दफा आप लिखेंगे तो इंशाल्लाह सारी लिख लेंगे। ठीक है, इस तरह आपने जबानी लिखने की कोशिश करनी है। पहले 5 6 दफा पढ़ लीजिएगा, यानी माने के साथ। अच्छा, फिर क्या करना है? फिर आपने शुरू से आखिर तक एक एक दो दफा देख के भी लिख सकते हैं। फिर आप कोशिश करें जी, मैंने पहले से लेके आखिर तक लिखना है। आपने इसी एक टेबल पे मेहनत करनी है, इसके बाद अफआल भी इसी टेबल में से गुजरेंगे। यानी 14 खाने के अंदर आपके पास एक फेल आएगा, उसको आपने उसके 14 लफ्ज बनाने हैं, और हर बंदा बना सकेगा। जो बंदा पहली दफा भी पढ़ रहा है ना अरबी ग्रामर, तो वो भी बना सकेगा इंशाअल्लाह। लेकिन देखें, आज का जो मैं काम बता रहा हूं, मेरी शर्त ये है कि ये आज का काम आप उस वक्त तक किसी भी सूरत में सोए ना, जब तक ये काम पूरा ना हो आपका, ये आपको मुस्तहजर ना हो, ये आपको जहन नशीन ना हो जाए। इसको खूब अहमियत दें। मैं आपको गारंटी देने के लिए तैयार हूं कि इससे बड़ा काम कोई नहीं है, क्योंकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारंटी देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान मजीद को सीखता है और उसे सिखाता है। अच्छा, अब आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि भाई अभी हम तो कुरान थोड़ी सीख रहे हैं, हम तो अरबी सीख रहे हैं। अरबी सीखने का हमारा मकसद कुरान सीखना है, हमारा और तो कोई टारगेट नहीं है ना। हाँ, मैं आपको ये जरूर कहूंगा कि ये लैंग्वेज के लिए भी फायदेमंद है, लेकिन मैं जो आप लोगों की तवज्जो दिला रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ कुरान मजीद की तरफ दिला रहा हूँ। हाँ, लैंग्वेज की तरफ भी अगर कोई जाएगा तो उसको साफ ज़ाहिर है, अगर लैंग्वेज सीखेगा तो उसमें भी ग्रामर जो उस्ताद पढ़ाने वाले होंगे वो यही ग्रामर होगी, इसमें से इससे अलग तो नहीं होगी ना। तो बहरहाल आपके लिए ये इससे बड़ा काम मैं समझता हूँ कोई नहीं है, तो इसके लिए खूब मेहनत करें, रोजाना का रोजाना रोज काम करें। तरीकाकार मैं जितनी हद तक मुझे समझ है मैं वो बता सकता हूँ। तो एक और तरीका होता है इसका, वो लाइव क्लास हो तो फिर उसका तरीका ये होता है कि इशारों की जबान में भी पढ़ाया जाता है। तो मेरे पास अभी क्या कहते हैं कैमरे वगैरह का या इस तरह का सेटअप बनाना चाहूँ तो बना तो सकता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ अगर ऐसे चलता रहे तो बहुत बेहतर है। इसी तरह जो है स्लाइड्स आपको नजर आए, छोटी मोटी कुर्बानी बंदा दे ही देता है। आप लोग हैरान होंगे कि जिस इदारे में मैं वैसे पढ़ाता हूँ, लाइव क्लास भी जो हमारी होती है आमने सामने बिल्कुल, उसमें जो खवातीन होती हैं उनको इसी तरह सिर्फ दिखाया जाता है। हाँ, हम बोर्ड पर लिखते हैं, वो लिखा हुआ इंटरेक्टिव बोर्ड होता है, वो उसमें लिखा हुआ जाता है। लेकिन बहरहाल खवातीन को हमारी तरफ से ये होता है कि भाई अगर आप सवाल भी कोई करना होता है तो वो भी आप लिख के हमें भेजा करें। लेकिन बहरहाल उनको मौका नहीं मिलता इतनी। लेकिन
میں عمومی طور پر یہ دیکھتا ہوں کہ جب ہم ٹیسٹ وغیرہ لیتے ہیں خواتین کے نمبر زیادہ ہوتے ہیں. تو اب آپ دیکھیں اللہ رب العزت نے ان کو، ہو سکتا ہے کوئی اللہ کا کوئی خاص کرم ہو، یعنی وہ محنت زیادہ کرتی ہیں، میں نے یہ دیکھا ہے عمومی طور پر، اور ان کی یکسوئی کنسنٹریشن زیادہ ہوتی ہے. مردوں کے ذرا یہ معاملات ہوتے ہیں کہ باہر کے کاموں کی وجہ سے ذہن تھوڑا سا منتشر بھی ہوتا ہے بعض دفعہ. تو بہرحال ہر بندے کی اپنی اپنی کیفیت ہوتی ہے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مواقع کچھ کم ہوتے ہیں تو اللہ کی خاص مدد بھی ساتھ ہوتی ہے. اس کو مد نظر اگر ہم رکھیں گے تو انشاءاللہ ہر صورت میں ہم کامیاب ہوں گے. لیں جی اب ہم آگے چلتے ہیں. پھر دیکھیے گا، ہوا وہ ایک مرد، ہما وہ دو مرد، ہم وہ سب مرد، ہیا وہ ایک عورت، ہما وہ دو عورتیں، ہن وہ سب عورتیں، انتا تو ایک مرد، انتما تم دو مرد، انتم تم سب مرد، انتی تو ایک عورت، انتما تم دو مرد، اپنا تم دو عورتیں، انتن تم سب عورتیں، انا میں ایک مرد، نحنو یعنی میں ایک مرد یا میں ایک عورت، نحنو ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں، نحنو ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں. کسی کو کوئی بات سمجھ نہ آئے تو میسج پہ پوچھ لیجئے گا، کوئی مشکل نہیں انشاءاللہ. دیکھیں ایک ایکسیپشن ہے، دیکھیں ہم نے قواعد ہاں تجوید کے لحاظ سے، بہرحال جن کو تجوید کے لحاظ سے پتہ ہے تو تجوید کا ایک قاعدہ ہے کہ الف سے پہلے اگر زبر آ جائے تو اسے ایک الف یعنی ڈبل حرکت کے برابر لمبا کرتے ہیں. مثال کے طور پر ڈبل حرکت کیا ہے؟ حمزہ زبر ا، حمزہ زبر ا، میں نے 2 دفعہ پڑھا ہے نا، اسے ملا لیں کیا بن جائے گا؟ اتنا لمبا آپ نے کرنا ہے اگر الف سے پہلے زبر آ جائے. جیسے مثال کے طور پر میں نے کیا پڑھا ہے؟ ہما انتما، یہ جو میں نے لمبا کیا ہے کیوں کیا ہے؟ کیونکہ الف خالی ہے، اس سے پہلے زبر ہے. اس کو کہتے ہیں الف مدہ. دیکھیں دو مرد جو سامنے بیٹھنے والے ہیں نا ان کے لیے یعنی حاضر کے لیے انتما ہے، اور دو عورتوں کے لیے بھی انتما ہے. اسی طرح جو غائب ہیں، دو مرد یا دو عورتیں، دونوں کے لیے ہما استعمال ہوگا. لیکن ہم یہ جب عبارت میں استعمال کر رہے ہوں گے نا، جب بات عورتوں کے لیے ہو رہی ہوتی ہے، اب جیسے یہ لائن عورتوں کی ہے تو ہم یہاں پہ اس کا معنی مؤنث کا لیتے ہیں، عورت کا لیتے ہیں. اور جب لائن جیسے یہاں پہ مردوں والی اوپر والی لائن مذکر کی لائن ہے، اس میں آئے گا تو ہم کیا کہیں گے؟ یہ مذکر کے لیے ہے. اسی طرح جب عبارت کے اندر بات مرد کی ہو رہی ہوگی تو یہ جو ضمیر ہما کی ہے یہ مرد کے لیے ہوگی، اور جب بات عورت کے لیے ہوگی تو یہ ہما کی ضمیر عورت کے لیے ہوگی. اسی طرح حاضر اگر سامنے بیٹھنے والی عورت ہے، یعنی سامنے بیٹھنے والا اگر مرد ہے، دو مرد ہیں تو ان کے لیے انتما ہم استعمال کریں گے. اگر سامنے بیٹھنے والی جن سے ہم بات کر رہے ہیں دو عورتیں ہیں تو ان کے لیے بھی ہم انتما ہی استعمال کریں گے. تو یہ ہمیں پتہ چل جائے گا جب ہم بول رہے ہوں گے تو سامنے عورتیں ہوں گی تو انتما ہم عورتوں کے لیے استعمال کریں گے. اگر سامنے بیٹھنے والے دو مرد ہوں گے اور ان سے ہم بول رہے ہوں گے تو ان کے لیے ہم انتما استعمال کریں گے. تو ہمیں پتہ ہوگا کہ یہ مذکر کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اسی طرح اگر ہم کسی عبارت میں پڑھتے ہیں پیچھے ذکر سارا مرد کا آ رہا ہے تو آگے یہ جو ضمیر ہے وہ بھی مرد کے لیے استعمال ہوگی، یعنی دو مردوں کے لیے استعمال ہوگی. اور اگر دو عورتوں کی بات چل رہی ہے تو اس میں پھر یہ انتما کی ضمیر عورتوں کے لیے استعمال ہوگی. جبکہ واحد کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں ہوا وہ ایک مرد، ہیا وہ ایک عورت، انتا تو ایک مرد، تا کے اوپر زبر ہے، اور انتی تو ایک عورت. ٹھیک ہو گیا؟ اب آپ دیکھیں آنا جو ہے نا یہ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مرد کے لیے بھی عورت کے لیے. ٹھیک ہو گیا؟ اب اگر آنا بولنے والا مرد ہوگا تو مرد کے لیے یہ آنا استعمال ہوگا، اور اگر آنا بولنے والی عورت ہوگی تو عورت کے لیے استعمال ہوگا آنا. اسی طرح نحنو بھی ہم کا معنی دیتا ہے یا دو کا معنی دیتا ہے، تو یہ نحنو 4 قسم کے لوگوں کے لیے ہے، یعنی دو مردوں کے لیے اور سب مردوں کے لیے. اسی طرح دو عورتوں کے لیے اور سب عورتوں کے لیے، 4 قسم کے لوگوں کے لیے نحنو ہی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟
اچھا میں جو آپ کو بتا رہا تھا وہ کیا تھا کہ الف سے پہلے اگر زبر آ جائے تو اس الف کو الف مدہ کہتے ہیں، اور اسے ایک الف کے برابر یعنی ڈبل حرکت کے برابر لمبا کرتے ہیں. یہ تجوید کا قاعدہ ہے. لیکن انا یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے دیکھیں، انا یہ جہاں پہ بھی آئے گا نا اس کو ہم نے انا پڑھنا، یعنی اس کو جیسے نون زبر نہ پڑھا جاتا ہے نا، الف چاہے اس کے ساتھ ہے تب بھی ہم پڑھیں گے اسے انا، بغیر الف کے پڑھیں گے. ہوگا ہے صحیح اس کے ساتھ، یعنی لکھنا ہے ہم نے اس کے ساتھ الف، لیکن پڑھنا نہیں ہے. انا لکھا ہوا ہوگا، لیکن اب آپ کو میں ایک بات بتاؤں گا ٹوٹکا سمجھ لیں. انا لکھا ہوا ہوگا لیکن اس میں سے انا ہم نے نکال دیں گے. ٹھیک ہے، انا نکال دیں گے تو پھر کیا بن جائے گا؟ انا. ٹھیک ہے، ہم اپنے رشتہ داروں میں گفتگو کرنے میں بھی اگر اپنے تعلقات میں بھی انا نکال لیں گے تو ہمارے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہو جاتے؟ لیکن یہ ایسی چیز ہے یہ نکلتی نہیں، بڑی خطرناک چیز ہے. تو یہ سمجھ میں آتا نہیں ہے بات. دیکھیں درمیان میں ایسے کبھی کبھی گفتگو آ جاتی ہے تو مشکل ہو جاتی ہے، سب کی توجہ ادھر چلی جاتی ہے. اچھا جی، اب آپ یہ جو ضمائر میں نے آپ کو دکھائی ہے نا پوری ٹیبل، ان کی اب آپ کو کیفیت بتائی جا رہی ہے، خصوصیات اور ان کا استعمال. جبکہ اس کے بعد ضمائر انہی میں سے بھی ہوں گی کچھ ملتی جلتی، اور یعنی کچھ ضمائر ایسی ہیں جو مبنی ہیں، وہ بعد میں جب آئیں گی تب بھی مبنی ہوں گی، یعنی اسی طرح استعمال ہوں گی. نصب اور جر کی صورت میں جیسے میں آپ کو ایک مثال بس بتا دیتا ہوں، یہ جو ہما ہے نا یہ منصوب ہو جائے گی تو اسی شکل میں رہے گی، اور یہ جو ہے جر کی حالت میں جائے گی تب بھی ہما اسی شکل میں رہے گی. ٹھیک ہے، جبکہ ہوا کیا کرے گا، یہ جب نصب یا جر کی حالت میں جائے گا تو یہ ہو بن جائے گا، اور ہیا بھی جو ہے ہا بن جائے گی. تو میں آپ کو یہ انشاءاللہ بعد میں بتاؤں گا کہ جب یہ نصب کی حالت میں جائیں گی تو کیسی بن جائیں گی، وہ ہم دیکھ لیں گے انشاءاللہ. ابھی جو آپ نے ضمائر دیکھی ہیں ان کی آپ خصوصیات دیکھ رہے ہیں اور ان کا استعمال دیکھ رہے ہیں. ان کو دیکھیے گا، یہ کیا ہوتی ہیں؟ معرفہ ہوتی ہیں. جیسے مثال کے طور پر محمد، اس کے آخر میں دو پیش بھی ہیں پھر بھی معرفہ ہے. ٹھیک ہے جی، یعنی محمد معرفہ ہے نا، جانا پہچانا نام، اگر نام ہے تو جانا پہچانا ہوتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ معرفہ ہے. اسی طرح مبتدا بھی بن سکتی ہیں، یعنی اس ضمیر سے جملے کی ابتدا بھی کی جا سکتی ہے. یہ مبنی ہوتی ہیں ساری کی ساری ضمائر جتنی بھی ہم نے پڑھی ہیں، یہ جو ابھی ہم پڑھ چکے ہیں یہ ساری مبنی ہوتی ہیں. حالت رفع میں بھی ایک شکل میں رہتی ہیں، حالت نصب میں بھی ایک شکل میں رہتی ہیں، اور جو ہے ہر حال میں ایک اسم. دیکھیں انہوں نے لکھا ہے انا ربکم الاعلی، یہ فرعون نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، اصل میں کیا تھا؟ انا، لیکن پڑھا کیا تھا؟ انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب. ٹھیک ہے جی، چلیں. اچھا یہ مبنی ہوتی ہیں، اسی طرح مرفوع ہوتی ہیں، رفع کی حالت میں ہوتی ہیں، فاعلی حالت میں ہوتی ہیں. جو ہم نے ضمائر ابھی دیکھی ہیں منفصلہ ہوتی ہیں، الگ لکھی جاتی ہیں، لفظ کے ساتھ یہ والی جڑ کر نہیں آتی جو ابھی ہم نے پڑھی. دیکھیے گا آپ مثالوں کے اندر. آپ اپنے نا اس سبق کی طرف ابھی توجہ کریں، وہ تو بہت ساری چیزیں ہیں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم ترجمے کی طرف بھی آئیں. تو اصل میں میری کچھ توجہ ہو رہی ہے کہ 10-15 منٹ کا ہم ترجمہ بھی شروع کریں گے انشاءاللہ. کچھ آپ آگے چلے جائیں پھر انشاءاللہ یہ چیز شروع کریں گے انشاءاللہ. اچھا جی، ہوا رجل، وہ ایک مرد ہے. اب اس کی صفت آ گئی، اب دیکھیں نا ہوا کی جگہ پہ حامد رجل، میں کہہ سکتا ہوں نا حامد ایک مرد ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر میں کہوں حامد رجل صالح، حامد ایک نیک مرد ہے، حامد ایک نیک آدمی ہے. اچھا حامد کی جگہ پہ میں
بار بار حامد تو نہیں کہوں گا نا، دوبارہ اس کی بات اگر آئے گی تو پھر دیکھیں نا، میں نے ابھی بھی اس کی بات یعنی اس کے بارے میں اس کہا ہے، یہ میں نے یہ نہیں کہا کہ دوبارہ جب حامد کی بات آئے گی تو دوبارہ پھر ہم جو ہے حامد کا نام کی جگہ پہ حامد کی ضمیر لگائیں گے. دیکھیں میں نے بار بار یہ نام کتنی دفعہ لیا، حالانکہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دوبارہ جب اس کی بات آئے گی یعنی حامد کی ابھی جو ہے پہلے اس کا نام لیتے ہیں، دوبارہ اگر اس کی بات ہوگی تو پھر اس کی ضمیر آئے گی. اب دیکھیں نا، میں نے اس کا دیکھیں کتنی تکرار کر لی ہے، جبکہ اس کا نام اگر لیتا تو اتنی دفعہ نام لے لیتا، تو اس کے نام کی جگہ پہ ہوا کی ضمیر استعمال ہوتی ہے. دیکھیں یہ آپ کا مجھے سوال سمجھ نہیں آیا. اللہ کے لیے الف کے ساتھ نہیں پڑھا جائے گا. آنا جو ہے ویسے کسی کے لیے بھی استعمال جب ہوتا ہے تو الف کے ساتھ نہیں پڑھا جاتا، تو میں آپ کو سب کے لیے بتا رہا ہوں نا. ان اللہ جب ہم کہیں گے تو بھی کیا ہوگا، الف کے ساتھ نہیں پڑھا جائے گا. اور ویسے بھی آنا جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ اس کا الف ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود الف نہیں پڑھا جاتا. اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہو تو مجھے پھر واٹس ایپ پہ بتائیے گا. اچھا جی، ہوا رجل صالح، وہ ایک نیک آدمی ہے کی جگہ پہ دیکھیں ہوا کی ضمیر استعمال. ہوا کی ضمیر استعمال ہوئی ہے. اسی طرح دیکھیں الگ لکھی ہوئی ہے، معرفہ ہے، جانی پہچانی ضمیر ہے. جب ہم وہ کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں جس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں وہ بات آ جاتی ہے نا، اس کا اس بندے کے بارے میں اس کی شخصیت ہمارے دماغ میں آ جاتی ہے. اسی طرح مبتدا، اس سے دیکھیں جملے کی ہم نے ابتدا کر لی. ہوا رفع کی حالت میں بھی ایسی اسی شکل میں رہتا ہے، نصب کی حالت میں جائے گا تو بھی اسی شکل میں، یعنی اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اس کی ضمیر بدل جائے وہ الگ بات، مبنی ہے. اسی طرح مرفوع ہے، رفع کی حالت میں ہے، فاعلی حالت میں ہے، اور پھر منفصلہ ہے، الگ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ہوا رجل صالح، وہ ایک نیک آدمی ہے. اسی طرح ہن نساء صالحات، ہن وہ سب عورتیں ہیں، لیکن اگر ہم صالحات ان کا ترجمہ کرتے ہیں تو پھر کیا کریں گے، وہ سب نیک عورتیں ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، اب تقریباً ٹائم ہمارا ہو گیا ہے ختم، لیکن میں آپ کو ایک دو باتیں بس بتا. دیکھیں ہوا مبتدا کے طور پر آیا ہے، رجل خبر ہے اور نکرہ ہے، اور جو صالح ہے یہ صفت ہے الرجل، اپنا رجل کی. رجل جو ہے ایک وقت میں موصوف بھی ہے اور خبر بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح ہننا جو ہے یہاں پہ مبتدا ہے، اور نساء ایک وقت میں خبر بھی ہے اور ایک وقت میں موصوف بھی ہے. صالحات صفت بھی ہے، صفت ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آج ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، کل ہم انشاءاللہ آگے کی اور ضمائر بھی پڑھیں گے اور ان کی مثالیں بھی دیکھیں گے. بہت اہم ٹاپک آگے آ رہا ہے، وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. آج ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنی حاضری ضرور لگائیے.